إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا أما بعد معزز حاضرين فقہ الصوم کی مجالس میں سے یہ آٹھویں مجلس ہے قضا سے متعلق کہ رمضان کے روزے کیسے قضا کیے جائیں کچھ مسائل ہم نے جانے ان میں سے ایک مسئلہ باقی رہ گیا تھا وہ یہ ہے کہ اگر کسی مسلمان کے رمضان کے روزے قضا ہیں اور وہ شوال کے چھ روزے جو فضیلت والے ہیں انہیں رہنا چاہتا ہے تو کیا اسے اس بات کی اجازت ہے کہ وہ رمضان کے روزے مکمل کرنے سے پہلے شوال کے چھ روزے رکھ لے؟ اس سے متعلق علماء کا مختصر سا اختلاف ہے، ہلکا سا اختلاف ہے، لیکن راجح اور صحیح قول انشاءاللہ تعالی یہی ہے کہ جیسا ہم نے گزشتہ درس میں یہ بات معلوم کی کہ جن لوگوں کے رمضان کے روزے قضا ہو گئے ہوں وہ آئندہ رمضان سے پہلے کبھی بھی روزہ رہ سکتے ہیں، جیسا مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی روایت ہے، کہتی ہیں کہ میں اپنے قضا روزے شعبان ہی میں کر پاتی، اس سے پہلے مجھے قضا روزے کرنے کی فرصت نہ ملتی۔ تو اس سے پتہ چلا کہ اگر کوئی شوال کے روزے رہنا چاہتا ہے، اس کے رمضان کے روزے قضا ہیں، تو شوال کے چھ روزے رہ جائے کوئی حرج کی بات نہیں ہے، پھر جب اسے رمضان کے روزے میسر ہوں وہ رہ جائے تو انشاءاللہ کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ اور اگر کوئی آدمی یہ چاہتا ہے کہ نیکیوں کے کام میں سبقت کرے، اللہ کے جو فروض ہیں اس کو جلدی ادا کر دے، اللہ کے فرائض کی پابندی میں سبقت کرے، تو وہ رمضان کے روزے قضا کر لے، پھر اس کے بعد شوال کے روزے رہ لے، الحمدللہ کوئی حرج کی بات نہیں ہے، اچھی بات ہے، بہتر بات ہے، اور یہ شوال کے روزے شوال ہی میں رہے جاتے ہیں، تو شوال ہی میں رمضان کے روزے قضا کرنے کے بعد وہ شوال کے چھ روزے رہنا چاہے تو رہ سکتا ہے، انشاءاللہ اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ اس کے بعد کفارے سے متعلق کچھ باتیں ہیں کہ اگر ماہ رمضان میں اگر کوئی مرد اپنی بیوی سے دن کی حالت میں، روزے کی حالت میں، دن میں ہم بستری کر لے تو اس کو اس روزے کی قضا بھی کرنی پڑے گی اور اس کو اس کا کفارہ بھی ادا کرنا پڑے گا۔ جیسا کہ صحیح بخاری کی مشہور حدیث ہے، نبی کریم علیہ السلام کے پاس ایک شخص آتے ہیں، ایک صحابی آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بہت بڑا گناہ ہو گیا، میں ہلاک و برباد ہو گیا، میں جل گیا۔ پوچھا ہوا کیا؟ تو کہنے لگے کہ رمضان کے روزوں کے درمیان دن کی حالت میں، روزے کی حالت میں، میں نے اپنی بیوی سے ہم بستری کر لی۔ تو نبی کریم علیہ السلام نے اس کو بترتیب کفارے بتائے کہ کیا اسے کرنا چاہیے۔ تو جس آدمی سے یہ غلطی سرزد ہو جائے تو اسے چاہیے کہ وہ ایک غلام کو آزاد کرے، اور آج کل غلاموں کا دور تو نہیں رہا، اور اگر اس کو اس کی طاقت نہ ہو تو وہ دو مہینے مسلسل روزے رکھے۔ قضا الگ ہے، ایک روزے کی قضا وہ الگ سے کرے گا، مزید دو مہینے کے مسلسل روزے بطور کفارہ وہ رہے گا، اور اگر اس کی بھی طاقت نہ ہو تو 60 مسکینوں کو کھانا کھلائے، 60 مسکینوں کو، 60 مسکینوں کو وہ کھانا کھلائے۔
یہ کفارہ ہے ان کا جو رمضان میں روزے کی حالت میں دن کے وقت اپنی بیوی سے ہم بستری کر لیتے ہیں. یہ جو کفارہ ہے علماء کا اس میں اختلاف ہے کہ اس میں اختیار ہے بندے کو, چاہے جو اختیار کر لے, غلام آزاد کر دے یا روزے رکھ لے یا کھانا کھلا دے. تو کہتے ہیں کہ نہیں, یہ ترتیب کی بنیاد پر ہے. راجح قول یہ ہے کہ اسی ترتیب پر اسے آنا پڑے گا. سب سے پہلا واجب یہ ہے کہ وہ ایک غلام کو آزاد کرے, اگر طاقت نہ ہو یا دور میں جیسے آج کا اپنا دور ہے غلام نہ ہو تو وہ 60 دنوں کے روزے رکھے گا, 2 مہینے کے مسلسل روزے رکھے گا. اگر اس کی طاقت نہ ہو تب جا کر کے وہ 60 مسکینوں کو کھانا کھلائے گا. یہ ترتیب ہے ان لوگوں کے لیے جن سے رمضان کے روزے کی دن کی حالت میں اپنی بیوی سے ہم بستری واقعہ اگر ہو جائے. اور جو واقعہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں ان صحابی کے ساتھ پیش آیا, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے عورت کی حالت دریافت نہ کی کہ عورت نے آپ کے ساتھ, آپ کی بیوی نے آپ کے ساتھ آپ کا ساتھ دیا, اس نے انکار کیا, یا ایک نہیں 2 کفارے ہوں گے, شوہر پر ایک کفارہ ہوگا, بیوی پر ایک کفارہ ہوگا, ایسی کوئی تفصیل احادیث میں ہمیں نہیں ملتی ہے. تو اس کو سامنے رکھتے علماء کرام نے ہی لکھا ہے کہ اگر ایسا کوئی واقعہ پیش آ جائے تو مرد پر کفارہ ہوگا اور صرف ایک کفارہ ہوگا, مرد پر کفارہ ہوگا اور صرف ایک کفارہ ہوگا, عورت پر کسی قسم کی کوئی حرج کی بات نہیں ہے. ہاں اگر وہ ساتھ دے نہ روکے تو ایسی صورت میں اس پر اس رمضان کی بے حرمتی کا جو گناہ ہے یہ اس کے اور اللہ کے درمیان ہے, تب وہ استغفار سے اپنے گناہ کے اللہ سے وہ معافی طلب کر لے, معافی مانگ لے. اس کے بعد فدیے سے متعلق کچھ مسائل ہیں کہ اگر کوئی آدمی روزہ چھوڑ دیا ہو جس کو روزہ چھوڑنے کی شریعت نے اجازت دی ہو تو اسے چاہیے کہ وہ ایک روزے کے بدلے ایک مسکین کو کھانا کھلا کر کے اپنے روزوں کا فدیہ ادا کر دے. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما اس آیت سے متعلق کہتے ہیں کہ وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينَ, کہ یہ جو آیت ہے یہ ان لوگوں کے حق میں منسوخ ہے جن لوگوں کو روزہ رکھنے کی طاقت ہے, اور ان لوگوں کے حق میں یہ آیت محکم ہے, غیر منسوخ ہے, جیسے بزرگ مرد ہوں یا بوڑھی عورت ہو, روزہ رکھنے کی طاقت نہ ہو, روزہ رکھنے کی استطاعت نہ ہو, تو ان لوگوں کے لیے اس بات کی اجازت ہے کہ وہ ایک ایک دن کے بدلے ایک ایک مسکین کو کھانا کھلا دیں, ایک وقت کا کھانا دے دیں ایک مسکین کو ایک روزے کے بدلے. یہ ان کی طرف سے فدیہ ہے, یہ ان کی طرف سے فدیہ ہے. تو جن آدمیوں کو ایسی بیماری ہو جس بیماری سے شفا کی کوئی امید نہ ہو, ایسے لوگ, اور وہ بزرگ مرد اور عورتیں جن کو روزہ رکھنے کی طاقت نہ ہو اور آگے صحت کی تندرستی کی کوئی امید نہ ہو, تو ایسے بزرگوں کو, بزرگ عورتوں کو روزے کی چھوٹ ہے, اور وہ ایک روزے کے بدلے ایک مسکین کو ایک وقت کا پیٹ بھر کے کھانا کھلا دیں, یہ ان کے لیے بہت کافی ہے. جیسے ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت میں آتا ہے کہ جب وہ بزرگ ہو گئے, انہیں روزہ رکھنے کی طاقت نہ تھی, تو انہوں نے بڑے سے دیگ میں کھانا بنایا, 30 مسکینوں کو بلایا, ایک وقت کا کھانا ایک وقت میں 30 لوگوں کو پیٹ بھر کے کھلا دیا. یہ ان کے ایک مہینے کے روزوں کے لیے کافی تھا, یہ ان کے ایک مہینے کے روزوں کے لیے کافی تھا. تو اس سے پتہ چلا کہ ایک ہی آدمی کو 30 دن کا آپ اناج دے دیں یہ بھی چلے گا, 30 لوگوں کو ایک ہی وقت میں ایک وقت کا اناج دے دیں یہ بھی چلے گا. اس میں چھوٹ ہے, لیکن بس اس بات کی احتیاط کر لیں کہ آپ ایک روزے کے بدلے ایک مسکین کو ایک وقت کا کھانا کھلا دیں, تو یہ ایک روزے کے بدلے فدیہ ہوگا ان لوگوں کے لیے جن لوگوں کو روزہ رکھنے کی طاقت نہ ہو.
اسی طریقے سے ایک اور مسئلہ ہے، دودھ پلانے والی عورتوں اور حاملہ عورتوں سے متعلق، کہ جو عورتیں دودھ پلا رہی ہوں اور ان کے دودھ پلا کر روزہ رکھنے کی وجہ سے ان کی صحت کو یا ان کے بچے کی صحت کو، یا حاملہ عورتیں ہیں حالت حمل میں، وہ حالت پریگنینسی میں اگر وہ روزہ رکھے گی تو ان کی صحت کو یا ان کے بچوں کی صحت کو نقصان پہنچنے کا خدشہ ہے، اور ایماندار مسلمان ڈاکٹرز نے اسے روزہ رکھنے سے منع کیا ہے، تو ایسی حالت میں انہیں روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے. اب روزہ چھوڑنے کے بعد وہ قضا کرے گی یا پھر وہ فدیہ دے دیں گی، فدیہ ان کے حق میں کافی ہو جائے گا، اس میں علماء کرام کا اختلاف ہے. جمہور علماء اس بات کے قائل ہیں کہ وہ ہر روزے کے بدلے جتنے اس کے چھوٹے ہوں اتنے روزے قضا کر لے، وہ اس کے لیے کافی ہے. لیکن وہیں پر ایک حدیث میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی صراحت کے ساتھ اس بات کی وضاحت ہے کہ جو آدمی، جو عورت حالت حمل میں روزہ چھوڑ دے تو ایسے لوگوں سے روزے اللہ تعالیٰ نے ویسے ہی وضع کر دیے ہیں، ویسے ہی معاف کر دیے ہیں جیسے مسافر کی نماز سے آدھی نماز اللہ نے وضع کر دی ہے، معاف کر دی ہے. جیسے ظہر کی نماز مسافر دو رکعت پڑھے گا، باقی دو رکعت اسے پڑھنے کی ضرورت نہیں، نہ وہ قضا کرے گا، تو بالکل اسی طریقے سے اس حدیث میں اس بات کی وضاحت ہے کہ وہ آدمی جو، وہ عورت جو حالت حمل میں یا حالت رضاعت میں اپنے یا اپنے بچے کی صحت کی وجہ سے نقصان کے ڈر سے روزہ چھوڑ دیتی ہے، تو اس پر سے روزے بھی ویسے ہی وضع کر لیے گئے ہیں، ویسے ہی معاف کر دیے گئے ہیں. اس کے تعلق سے کچھ روایات بھی ہمیں ملتی ہیں. ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ روایت ہے جس کو امام بیہقی نے سنن میں بیان کیا. آپ سے سوال کیا گیا کہ اگر حاملہ عورت کو اپنے بچے کی صحت پر ڈر ہو، حالت حمل میں روزہ رکھے گی تو بچے کو نقصان پہنچے گا تو کیا کرے گی؟ تو کہنے لگے تفطر وتطعم مکان کل یوم مسکینا مدا من حنطہ. کہنے لگے کہ وہ افطار کر لے گی، روزہ چھوڑ دے گی اور ہر روزے کے بدلے ایک مسکین کو ایک مد گہوں دے دے گی، ایک مد گہوں دے دے گی. ایک اور روایت میں آتا ہے، ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما ہی روایت کرتے ہیں، دارقطنی کی روایت ہے. ابن عمر رضی اللہ فرماتے ہیں الحامل والمرضع تفطر ولا تقضی، کہ حاملہ اور مرضیہ افطار کرے گی، روزہ چھوڑ دے گی، قضا نہیں کرے گی. ایک اور روایت میں ایک اور طریق سے یہ مروی ہے کہ ان کی بیوی نے ان سے پوچھا، وہ حاملہ تھی، سوال کیا تو ابن عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ افطری واطعمی عن کل یوم مسکینا ولا تقضی، کہ تم روزہ چھوڑ دو اور ہر روزے کے بدلے ایک مسکین کو کھانا کھلا دو اور قضا مت کرو. ایک اور روایت میں ایسے آتا ہے کہ ان کی بیٹی ایک قریشی آدمی کی بیوی کے طور پر تھی اور وہ حاملہ تھی، فاصابها عطش فی رمضان، تو کہنے لگے کہ رمضان کا مہینہ چل رہا تھا، وہ روزے کی حالت میں تھی، بڑی تیز ان کو پیاس لگی، فامرها ان تفطر وتطعم عن كل يوم مسكينا، تو انہوں نے اپنی بیٹی کو حکم دیا کہ وہ روزہ چھوڑ دے اور ایک مسکین کو ایک روزے کے بدلے کھانا کھلا دے. تو اس سے علماء کرام نے استدلال کرتے ہوئے، علامہ البانی رحمہ اللہ نے اور دوسرے علماء نے یہ بات کہی ہے کہ اگر حاملہ عورت اور مرضیہ عورت، دودھ پلانے والی عورت، اسے اپنے اپنے بچے کی صحت پر ڈر ہو تو ایسی حالت میں وہ روزہ چھوڑ کر کے ہر روزے کے بدلے ایک مسکین کو کھانا کھلا دے، یہ اس کے لیے کافی ہے. اور خاص طور پر یہ آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ کثرت اولاد یہ اللہ کو، اللہ کے نبی کو بڑا پسند ہے، اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام قیامت کے دن ان لوگوں پر فخر کریں گے جن کو اللہ تعالیٰ کثرت اولاد سے نوازتے ہیں. تو جب عورت کثرت اولاد اس کی ہو،
مسلسل اولاد اس کی ہو، مسلسل بچے اسے ہو رہے ہوں، تو ہوتا کیا ہے کہ وہ کچھ مہینے حالت حمل میں گزارتی ہے اور دو سال اسے رضاعت کرنی ہے، دو سال اسے دودھ پلانا ہے، اور ہو سکتا ہے اسی درمیان پھر دوبارہ وہ حاملہ ہو جائے، پھر حالت حمل میں اسے روزے مشکل ہو جائے، پھر اس بچے کو دو سال اسے دودھ پلانے ہوں۔ تو اس طریقے سے ایک عورت کی زندگی میں بار بار یہ مسائل آ سکتے ہیں، تو اس کی حالت کا خیال رکھتے ہوئے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی اس حدیث میں کہ مسافر سے آدھی نماز اور حاملہ اور مرضیہ سے، حاملہ اور دودھ پلانے والی عورت سے روزے اللہ تعالیٰ نے وضع کر دیے ہیں، یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے۔ اور اسی طریقے سے صحابہ کے اقوال ہیں، ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت امام دارقطنی نے نقل کی ہے، کہتے ہیں کہ انہوں نے ام ولد کو دیکھا جو حاملہ یا مرضیہ تھی، کہنے لگے انت من الذین لا یطیقون، تم ان لوگوں میں سے شمار ہوتی ہو جو روزے کی طاقت نہیں رکھتے، علیک الجزاء ولیس علیک القضاء، تم صرف فدیہ دے دو اور تم قضا نہ کرو۔ یہ فدیہ سے متعلق کچھ باتیں تھیں۔ اب اس کے بعد ہم مختصر طور پر نفل روزوں سے متعلق بات کریں گے۔ نفل روزوں سے متعلق جیسا کہ ہم نے ابتدا میں پڑھا تھا کہ نفل روزے یہ انسان اس کا اپنا مالک ہوتا ہے، جب وہ نفل روزہ شروع کرے تو سب سے پہلے اسے چھوٹ یہ ہے کہ رات سے نیت کرنی ضروری نہیں ہے، صبح اٹھ کے بھی وہ نیت کر سکتا ہے۔ صبح اٹھے، روزے کی حالت میں نہ ہو، دیکھے کھانے پینے کے لیے کیا ہے، کچھ بہتر ہو تو کھا لے، اور اگر نہ ہو یا اسے پسند نہ ہو، وہ روزہ رہنا چاہتا ہو تو روزہ رہ جائے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے انشاءاللہ تعالی۔ یہ نفل روزے چونکہ انسان کی اپنی ملکیت میں، انسان کی اپنی قدرت میں، وہ اپنی طرف سے اللہ کو ہدیۃً پیش کر رہا ہے، تو اس کا وہ مالک ہوتا ہے، اسے اس بات کی کھلی اجازت ہے۔ اور نفل روزوں سے متعلق انسان جب چاہے روزہ رہ سکتا ہے، کوئی حرج کی بات نہیں، کچھ روزے مسنون ہیں جسے اس سے متعلق وہ بات پہلے گزر چکی ہے، مختصر میں اس کا ذکر کر دوں۔ عرفہ کا روزہ یہ مسنون روزہ ہے، اس کے تعلق سے اللہ کریم فرماتے ہیں کہ دو سال کے گناہوں کی اللہ تعالیٰ سے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ دو سال کے گناہوں کی مغفرت کر دیتے ہیں۔ یا پھر محرم کا روزہ ہے، 10 اور 9 کو ملا کر کے جو رکھا جاتا ہے، یہی مسنون روزہ ہے، اور اگر کوئی بندہ رکھ لے تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اس کے ایک سال کے گناہوں کی مغفرت کی اللہ سے امید ہے۔ یا اسی طریقے سے اگر کوئی آدمی ہر ہفتہ پیر اور جمعرات کو روزہ رکھنا چاہے تو یہ اس کے لیے مسنون ہے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے۔ ایک تو وہ دن جس میں اللہ کے نبی کی پیدائش ہوئی شکرانے کے طور پر روزہ، اور ایک وہ دن کہ جس میں اللہ کے ہاں نام اعمال پیش کیے جاتے ہیں اس دن روزہ، یا دونوں دن اللہ کے دربار میں نام اعمال پیش کیے جائیں اس کے لیے روزے کی حالت میں رہنا، یہ تمام کی تمام چیزیں مسنون ہیں۔ یا اگر کوئی اس سے ہٹ کر کے ایام بیت کے روزے رکھنا چاہے، 13، 14، اور 15 تاریخ جو چاند کی تاریخ ہوتی ہے، جن دنوں میں چاند مکمل ہوتا ہے، تو یہ بھی سنت کے روزے ہیں، اگر کوئی رہنا چاہے تو رہ لے الحمدللہ، یہ مسنون ہے اس کے حق میں۔ یا اس کے علاوہ ہٹ کر کے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی اس وصیت کو دیکھتے ہوئے کہ اللہ کے نبی نے کہا کہ مہینے میں 3 روزوں کی پابندی کر لو، تو کوئی بندہ کبھی بھی 3 روزے رکھ لے مہینے میں کبھی کسی بھی وقت، تو انشاءاللہ کوئی حرج کی بات نہیں، یہ بھی اس کے حق میں مسنون ہے۔ کہ جس کو اللہ نے بہت زیادہ طاقت دی ہے وہ روزہ رہنا چاہتا ہے، جیسے عبداللہ بن عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس حدیث میں آتا ہے کہ انہوں نے روزہ رکھنے کی بڑی خواہش جتائی اللہ کے نبی سے، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے صوم داؤدی کا حکم دیا کہ ایک دن روزہ رکھو، ایک دن روزہ چھوڑو، پھر روزہ رکھو، پھر روزہ نہ رکھو، یہ صوم داؤدی ہے، اگر کوئی رکھنا چاہتا ہے تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ یا اسی طریقے سے اگر کسی کو کسی دن چھٹی ہے یا کوئی دن چاہتا ہے کہ روزہ رہ جائے بغیر کسی دن کی تعین کے، بغیر کسی وقت کی تعین کے، اگر وہ نفل روزہ رہنا چاہے تو اسے اس بات کی اجازت ہے۔ لیکن وہیں پر کچھ روزے ایسے ہیں، کچھ دن ایسے ہیں جن دنوں میں روزہ رکھنے سے منع کیا گیا، ان میں سے ایک روزہ یہ ہے کہ بندہ ہمیشہ روزہ رکھے، روزانہ روزہ رکھے، صوم الدہر جسے جو کہا جاتا ہے، یہ چیز
شریعت میں ناپسندیدہ ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لا صام من صام الابد، جو روزانہ روزہ رکھے گویا اس نے روزہ ہی نہیں رکھا. روزانہ روزہ رکھنے سے، روزہ رکھنے سے منع کیا گیا، روز روزہ نہیں رکھنا چاہیے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے صحابی کو روکا، اپنے صحابی ابو الدرداء رضی اللہ عنہ کو روکا کہ روز روزہ نہ رہو، اس سے تمہاری صحت پہ اثر پڑے گا. اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے عبداللہ بن عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب انہوں نے بہت زیادہ خواہش جتائی تو کہا کہ تم صوم داؤدی رکھو، ایک دن روزہ ایک دن روزہ چھوڑو، روز روزہ نہ رکھو. تو روزہ رکھنے والوں کے لیے جو نفل روزے رکھنا چاہتے ہیں انہیں اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ وہ روز روزہ نہ رکھیں. روز روزہ نہیں رکھا جاتا، ایک دن چھوڑ کے ایک دن روزہ رکھنے میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اسی طریقے سے نفل روزے روزے رکھے جاتے ہیں جن میں روزہ رکھنا منع ہے. عرفہ کے دن کا روزہ حاجیوں کے حق میں منع ہے. اگر کوئی حالت حج میں ہو، 9 تاریخ جو عرفے کا دن ہوتا ہے اس دن حاجی روزہ نہیں رکھیں گے، غیر حاجی روزہ رکھیں گے، تو حاجیوں کے حق میں عرفے کا روزہ مکروہ ہے، عرفے کا روزہ انہیں نہیں رہنا چاہیے، اس سے اسے منع کیا گیا ہے. یا اسی طریقے سے جمعہ کے دن خاص طور پر بغیر جمعرات کو ملائے کہ روزہ رکھنا یہ شریعت میں منع ہے، اس دن روزہ نہیں رکھنا چاہیے جمعہ کو خاص طور پر. جیسے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی روایتوں میں آتا ہے کہ آپ نے منع کیا ہے کہ جمعہ کے دن خاص طور پر روزہ نہ رکھو اور جمعہ کی رات خاص طور پر قیام اللیل نہ کرو، تہجد نہ پڑھو. ہاں کبھی موقع مل جائے ایسے ہی پڑھ لیے، جمعہ کی رات ہو گئی اچانک ہو کوئی ایسی بات نہیں، خاص طور پر جمعہ کی رات کو قیام کرنا یا خاص طور پر جمعہ کے دن روزہ رکھنا اس سے منع کیا گیا ہے. یا اسی طریقے سے جو روزے منع ہیں، سبت کے دن ہفتے کے دن کا روزہ، اس میں کافی اختلاف ہے لیکن زیادہ صحیح قول یہی ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سختی اس پر آئی ہوئی ہے کہ کوئی آدمی سوائے فرض کے ہفتے کو روزہ نہ رکھے. فرض روزہ ہو تو رکھے، فرض کے علاوہ کوئی روزہ ہفتے کو نہ رکھے. اور اگر کوئی کھانے کے لیے اسے کچھ نہ ملے تو درخت کی چھال، درخت کے پتے، درخت کی ٹہنی لے کر کے چبا لے، اسے کھا لے لیکن روزہ نہ رکھے. تو گویا سبت کے دن ہفتے کے دن روزے کے تعلق سے اللہ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سختی سے منع کیا. وہیں پر بعض علماء اس بات کے قائل ہیں کہ ہفتے سے ایک دن پہلے ایک دن بعد رکھ لیتے ہیں تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے، لیکن حدیث اس قول کی تائید میں نہیں ہے. حدیث بڑی سختی سے منع کرتی ہے کہ کسی صورت میں ہفتے کے دن روزہ نہ رکھا جائے سوائے اس کے کہ وہ روزہ فرض ہو. اسی طریقے سے جو روزے منع ہیں، شعبان کے مہینوں کے خاص طور پر روزوں کا اہتمام کیا جائے، شعبان کے مہینے میں یہ چیز منع ہے. جیسے شعبان کی 27ویں کو لوگ خاص طور پر روزہ رہتے ہیں، شب معراج منانے کے بعد، اس کا شریعت میں کوئی ثبوت نہیں ہے، یہ دین میں پیدا کی گئی ایک نئی چیز ہے، اس سے پرہیز کرنا چاہیے. یا اسی طریقے سے بعض لوگ شعبان کی 15ویں رات کو شب برات بنا کر کے اس کے دوسرے دن روزہ رہتے ہیں. یہ روزہ بالخصوص 15ویں شعبان کو جو رکھا جاتا ہے یہ روزہ بھی شریعت سے ثابت نہیں ہے. خاص طور پر شعبان کی 15ویں کو روزہ رکھنا یہ شریعت کے خلاف ہے. یہ بات یاد رکھیں کہ عبادتیں جب چاہے آپ کر لیں، کوئی حرج کی بات نہیں، روزہ جب چاہے آپ رکھ لیں، نماز جب چاہے آپ پڑھ لیں، درود جب چاہے آپ پڑھ لیں، الحمدللہ نیکی کا کام ہے. لیکن نماز کو کسی جگہ کے ساتھ خاص کرنا، کسی وقت کے ساتھ خاص کرنا، روزے کو کسی وقت کے ساتھ خاص کرنا، درود کو کسی تعداد کے ساتھ خاص کرنا، کسی وقت کے ساتھ خاص کرنا، کسی جگہ کے ساتھ خاص کرنا، عام طور پر عبادات کو کسی بھی جگہ یا کسی بھی وقت کے ساتھ خاص کرنے کا اختیار صرف اللہ تعالیٰ کو ہے. اس نے ذوالحجہ میں حج کو خاص کر دیا، فجر کی نماز کو فجر کے وقت میں خاص کیا، عصر کی نماز کو عصر کے وقت میں خاص کیا، رمضان کے روزوں کو رمضان میں خاص کیا، شوال کے روزوں کو شوال میں خاص کیا، عرفہ کے دن عرفہ کے روزے کو خاص کیا. یہ صرف اللہ کا اختیار ہے کہ وہ جب جس عبادت کو جس دن یا جس وقت کے ساتھ خاص کرنا چاہے اسے اختیار ہے. اب کسی
مطلق عبادت کو، کسی عام عبادت کو ہم کسی دن کے ساتھ یا کسی جگہ کے ساتھ خاص کرتے ہیں تو اس کا اختیار شریعت نے کسی کو نہیں دیا، اللہ نے کسی کو نہیں دیا، خود نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو اس کا اختیار نہیں تھا کہ آپ اپنی طرف سے کسی دن کو یا کسی جگہ کو کسی عبادت کے ساتھ خاص کریں۔ تو معزز حاضرین، 15ویں شعبان کو خاص کر کے روزہ، 27ویں رجب کو خاص کر کے روزہ، یا رجب میں روزوں کا خاص اہتمام کرنا، یہ تمام کی تمام چیزیں دین میں بدعات کے طور پر لی جاتی ہیں، یہ شریعت میں ناجائز عمل ہے۔ اسی طریقے سے ایک اور چیز کو آپ لے لیں جو آج کل ٹرینڈ چل پڑا ہے یا وقتاً فوقتاً لوگ کرنے لگتے ہیں، کہ جیسے فلسطین کے مسلمان بڑی مشکل کی حالت میں، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی مشکلوں کو دور کرے، یہودیوں کو ہلاک و برباد کرے، اللہ تعالیٰ ان پر آسانیاں لائے، اللہ تعالیٰ اپنے مختلف قسم کے عذاب یہودیوں پر نازل کرے۔ بعض لوگ ان مسلمانوں کے لیے، یا دنیا کے کسی خطے پر کہیں مسلمانوں پر ظلم ہو تو ان کی مدد، ان کی دعا کے لیے بعض مرتبہ کرتے یہ ہیں کہ چلو فلاں دن فلاں وقت ہم 1000 مرتبہ درود پڑھیں گے۔ میسیج سرکولیٹ کیا جاتا ہے کہ فلاں وقت سب لوگ مل کر کے درود پڑھیں گے، یا پھر کوئی دن خاص کر کے فلاں دن سب لوگ مل کر کے روزہ رکھیں گے اور اس دن دعا کریں گے، اس وقت دعا کریں گے درود پڑھ کر کے۔ یہ ایک قسم کی تخصیص ہے، اسپیسیفیکیشن ہے کہ فلاں دن یا فلاں وقت درود یا نماز یا روزہ یا زکوٰۃ یا فلاں کوئی بھی نیک عمل۔ جیسے ہم نے ابھی جانا کہ تخصیص کا اختیار صرف اللہ کو ہے، کسی چیز کو کسی جگہ یا کسی وقت کے ساتھ خاص کرنا یہ شریعت بنانا ہے، اور شریعت بنانا صرف اللہ کا حق ہے، شریعت بنانا صرف اللہ تعالیٰ کا حق ہے۔ ہاں الحمدللہ اچھے جذبات ہیں مسلمانوں کے، تئیں ہمیں جذبات میں آنا چاہیے، ان کے حق میں دعا کرنی چاہیے، بلکہ ان کی مدد کرنی چاہیے، اپنے اپنے ملک میں رہتے ہوئے ملک کے قوانین کو سامنے رکھتے ہوئے، قوانین جس بات کی اجازت دیتے ہوں ان قوانین کے دائرے میں رہتے ہوئے اپنی طرف سے مدد کے ہاتھ آگے بڑھانے چاہیے۔ یقیناً یہ مطلوب ہے، یہ مسلمانوں پر ضروری ہے، لیکن اس سے ہٹ کر کے کسی عبادت کو کسی دن کے ساتھ خاص کر دینا کہ کوئی فلاں دن ہم روزہ رکھ کر کے دعا کریں گے، درود پڑھ کر کے دعا کریں گے، اس قسم کی حرکتوں سے پرہیز کریں تو یہ زیادہ بہتر ہے، یہ شریعت میں ایک نئی چیز پیدا کرنے کے برابر ہے، روزوں کو کسی دن کے ساتھ خاص کرنے کے برابر ہے۔ اگرچہ کہ وہ خاص کرنے کی نیت نہیں رکھتے ہیں، بس چاہتے ہیں کہ سب مل کر کے ایک ساتھ اللہ تعالیٰ سے مانگیں، اچھی چیزیں مانگیں اللہ تعالیٰ سے، لیکن دن خاص نہ کریں، وقت خاص نہ کریں، کسی عمل کو کسی جگہ یا کسی دن کے ساتھ خاص نہ کر کے آپ ایسے ہی دعا کریں، الحمدللہ اللہ تعالیٰ دعائیں قبول کرتا ہے، دعا سب سے بڑا ہتھیار ہے۔ اور آج کل لوگوں میں غلط فہمی ہے کہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم مدد نہ کر پائیں تو صرف دعا کریں گے، دعا کے علاوہ اور ہمارے پاس کیا چارہ ہے، ایسے نہ سوچیں، دعا سب سے بڑا چارہ ہے، دعا سب سے بڑا علاج ہے، دعا سب سے بڑی طاقت ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کی ہے۔ دعا میں کبھی بخیلی نہیں کرنی چاہیے اپنے مسلمانوں بھائیوں کے حق میں، اپنے مسلمان بھائیوں کے حق میں دعا میں کبھی بخیلی نہیں کرنی چاہیے، دعا کریں اللہ تعالیٰ آپ کی دعا ضرور قبول کرے گا، دعا سب سے بڑا ہتھیار ہے۔ ہاں جس کو آگے بڑھ کر کے مدد کرنے کی طاقت ہے، ظالم کے ہاتھ روکنے کی طاقت ہے، ظالم کا ہاتھ پکڑنے کی طاقت ہے اور آگے بڑھ کر کے مدد کرنے کا اللہ نے اس کو اختیار دیا ہے، وہ لوگ وہ سب چھوڑ کر کے دعا پہ آ جائیں تو وہ غلط بات ہے۔ اور وہ کیوں مدد نہیں کرتے ہیں، یہ ان کے اور اللہ کے درمیان ہے، کوئی تیسرا بیٹھ کر کے ان پر فیصلہ نہیں کرے گا کہ فلسطین کے اتنے حالات ہیں، سعودی نے کیا کیا، قطر نے کیا کیا، بحرین نے کیا کیا، فلاں نے کیا کیا، فلاں نے کیا کیا، سب چھوڑ کر کے آپ دیکھیں کہ آپ نے کیا کیا ہے۔ آپ اگر دعا کر رہے ہیں تو اللہ پر اطمینان رکھیں، یقین رکھیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی مدد کرے گا، اللہ تعالیٰ نے ان کو شہادت کے لیے چنا ہے، اور اللہ تعالیٰ ہر ایک کو شہادت نصیب نہیں کرتا، ہر ایک کو شہادت مل جائے یہ اس کے خوش نصیبی کی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کو شہادت نصیب کرے۔ اور فلسطین کے مسلمان مسجد اقصیٰ کے دفاع میں اگر وہ مارے جا رہے ہیں تو وہ پورے مسلمانوں کی طرف سے نیابت کر کے مسجد اقصیٰ کی حفاظت میں لگے ہیں، پوری امت مسلمہ کی نیابت میں،
پوری امت مسلمہ کی طرف سے وہ لوگ مسجد اقصیٰ کی حفاظت میں لگے ہیں اور اللہ نے ان کے حق میں شہادت رکھی ہے، تو یہ ان کے لیے ایک بہت بڑا مرتبہ ہے، بہت بڑی بات ہے جو اللہ تعالیٰ ان کو ادا کر رہا ہے. اس پر غم نہ کرے، رنج نہ کرے، اللہ تعالیٰ ان کو بہتر سے بہتر اجر دینے والا ہے، بہتر سے بہتر اجر دینے پر اللہ تعالیٰ ان پر قادر ہے. ہم دوسروں پر بات کرنے کے بجائے، حکومتوں پر کہنے کے بجائے، دوسروں کو کچھ بولنے کے بجائے اپنے آپ کو دیکھیں، جو کر سکتے ہیں وہ کریں، اس میں ہم بخیلی نہ کریں. اور اسی طریقے سے جن دنوں روزوں کو منع کیا گیا ہے اس میں عید کے دن کے روزے منع ہیں، عید الفطر رمضان کے بعد والی عید، ایک شوال روزہ نہیں رکھا جائے گا، 10 ذی الحجہ، بقر عید، عید الاضحیٰ، اس دن روزہ رکھنا منع ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سختی سے منع کیا ہے کہ ان دنوں عید کے دن ہوتے ہیں روزہ نہ رکھیں. اور اسی طریقے سے ایام التشریق یعنی ذو الحجہ کے بعد 11، 12 اور 13 تاریخ جو قربانی کے مزید 3 دن ہیں، قربانی کے کل 4 دن ہوتے ہیں، عید کے بعد کے مزید 3 دن، ان دنوں بھی روزہ رکھنے سے منع کیا گیا ہے کہ روزہ نہ رکھیں. یہ کھانے پینے کے دن ہیں، اللہ آپ کو کھلانا پلانا چاہتا ہے، ان دنوں میں آپ کھائیں پیئیں، روزہ نہ رکھیں. ہاں اگر کوئی حاجی ہے حج کے حالت میں، اس کو حدی میسر نہ ہو سکی، قربانی میسر نہ ہو سکی، پیسہ اس کے پاس نہیں ہے، جانور اسے نہیں مل سکا، تو اسے 10 روزے رہنے ہیں، 3 روزے وہی مکہ میں رہے گا، 7 روزے اپنے گھر پہ آ کے وہ رہے گا، تو اسے اس بات کی اجازت ہے کہ ایام تشریق میں روزے رکھ سکتا ہے، ورنہ کسی کو اجازت نہیں ہے کہ وہ ایام تشریق میں روزے رکھیں. اسی مناسبت سے ایک اور بات میں آپ کے سامنے کہہ دوں کہ شوال کے جو روزے آپ عام طور پر رکھتے ہیں، اس بات سے تھوڑا سا احتیاط کر لیں کہ عید کے فوری دوسرے دن، دوسری شوال سے آپ روزہ نہ رکھیں، بلکہ 2-3 دن عید کے چھوڑ دیں. عید کے دن ہیں، خوشی کے دن ہیں، کھانے پینے کے دن ہیں، ایام العید کہا جاتا ہے، یوم العید نہیں ہے صرف، یہ ایک دن نہیں ہے عید کا، ایام العید ہیں. 1-2-3 دن چھوڑ کر کے اس کے بعد آپ روزہ رکھیں، کیونکہ صحابہ کرام سے کچھ آثار ایسے ملتی ہیں کہ وہ عید کے فوری بعد روزہ رکھنے سے منع کرتے تھے. شوال کے روزے، عید الفطر کے فوری دوسرے دن وہ روزہ کوئی بندہ شروع کر دے، اس سے روکتے تھے، کہتے تھے ایام العید ہیں، عید کے کچھ دن ہیں، کچھ دن گزار لو، اس کے بعد شوال کے روزے رکھو. تو یہ ایک بات چھوٹ گئی تھی جو میں نے آپ کے سامنے ذکر کر دی. تو ایام تشریق 11، 12، 13 ذو الحجہ کے روزے نہیں رکھے جائیں گے. اور اسی طریقے سے ہم نے بات پہلے بیان کر دی کہ 30 شعبان کا روزہ، 29 کو روزہ چاند دیکھا گیا، چاند نہ دکھائی دے تو بندہ 30 شعبان کو روزہ رہ جائے کہ چلو اگر رمضان ہوگا تو روزہ ہو جائے گا. شک والے دن روزہ رکھنے سے سختی سے منع کیا گیا ہے، یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سختی سے منع کردہ چیز ہے، اس میں بندہ روزہ نہ رکھے. اور آخری چیز، اگر کوئی عورت نفل روزہ رکھنا چاہتی ہے تو اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر نفل روزہ نہ رکھے، خاص طور پر جب شوہر گھر پہ موجود ہو. ہاں سفر پہ گیا ہے، شوہر نہیں ہے، وہ اپنے گھر پہ اکیلے بچوں کے ساتھ ہے، روزہ رہ جائے نفل روزے تو غیر اچھی بات نہیں، لیکن شادی شدہ عورت اگر نفل روزہ رکھنا چاہتی ہے، شوہر اس کے گھر پہ موجود ہے، تو اس کی اجازت لے کر کے اس کو بتا کر کے روزہ رکھے، اس کو بتا کر کے روزہ رکھے. کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات سے منع کیا ہے کہ کوئی عورت اپنے شوہر کی موجودگی میں بغیر اس کی اجازت کے روزہ رکھے، اس سے اللہ کے نبی نے منع کیا. ہاں اگر رمضان کے فرض روزے ہیں تو رہنی ہے، شوہر کو بھی رہنے، بیوی کو بھی رہنے ہیں، دونوں کو رہنا ہی ہے. نفل روزے رکھنے ہوتے ہیں، وہ اپنے شوہر کی موجودگی میں اس کی اجازت سے اس کو اطلاع کر کے روزہ رکھے. اور اگر کوئی عورت بغیر شوہر کو بتائے کہ اجازت دیے کہ روزہ رہ جائے، تو شوہر کو اختیار ہے، وہ شوہر بیوی کا روزہ توڑوا سکتا ہے، بیوی کا روزہ توڑوانے کی اسے اجازت ہے. کیونکہ ہو سکتا ہے اسے اپنی بیوی کی حاجت محسوس ہو، اور اگر وہ حاجت پوری نہ کر پائے، جا کر کے باہر اگر منہ کالا کر لے تو بڑی سخت سزا ہے اس کی. اور جو شوہر اپنی بیوی کو ہم بستری کے لیے بلائے، وہ بیوی نہ آئے، تو اس پر اللہ تعالیٰ کے فرشتوں کی لعنتیں اترتی ہیں صبح تک اگر وہ اسی حالت میں رات گزار دے. تو شوہر کا حق بڑا ہے، شوہر کا حق بڑا ہے، اور اس میں اس کے دین اور دنیا کا خطرہ ہے. اور اگر کوئی شادی شدہ اور شادی شدہ مرد جا کر کے زنا کر لے، اس کی سزا بڑی سخت ہے، رجم کیا جائے گا، اس کو ایک جگہ ٹھہرا کر کے پتھروں سے مار مار کر کے ختم کیا جائے گا، اسے قتل کر دیا جائے گا، اتنی بڑی سزا ہے اس کے حق میں. تو اسی وجہ سے بیویوں کو منع کیا گیا کہ شوہروں کی موجودگی میں وہ بغیر ان کی اجازت کے روزہ نہ رکھیں، بغیر اطلاع کے روزہ نہ رکھیں.
تو یہ کچھ باتیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی. انشاءاللہ تعالی کل جو درس ہوگا, کل کا آخری درس ہوگا, اس میں انشاءاللہ تعالی شب قدر سے متعلق اور تراویح کی نماز سے متعلق کچھ باتیں ہوں گی, اور اگر وقت میں کچھ برکت ہو جائے تو اعتکاف سے متعلق بھی کچھ بات کر لیں گے. اللہ تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے اس ملنے بیٹھنے کو قبول فرمائے اور رمضان کی سعادتوں کو ایمان و احتساب کے ساتھ صحت و تندرستی کے ساتھ حاصل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. ایک سوال.